ودرګ مرګي استا سلی بيزي رزينا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا ودرګ مرګي استا سلی بيزي رزينا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا ولد جدا خضرا سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ولد جدا خضرا سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ګران جدا ایشو زخمی زړونه سوازمینا بڼکه خزن راغې تو جن کډه باروینا بدر کمر گیا داسی ہے بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا دادا خپل بدن کې ګلان د خزان کړل خوند لاند سمرد د خپل شذل میان کړل و دادا خپل بدن کې ګلان و تا خزان کړل وخوال لاند سمرد د خپل شذل میان دن بده شهید اسماعیل خور تا وروینا بڼکه خزن راغې تو جن کډه باروینا ودر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو جن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو جن کډه باروینا صبح سپار کور کے جاڑا گانوی و بیا بل ہر کور نہ جنازے زمونگ روانی سوبستا دلا سپہر کور کے جاڑا گانوی یا بل ہر کور نہ جنازے زمونگ روانی سوبستا سلی دسرو گلانو لو گوینا بڼکه خزن راغې تو جن کډه باروینا وډر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا صوبدا غرنګ پرنګ حالات خور جهاد ملوینی وشي بل ونای چې د زخمی ګوګل ویني صوبدا غرنګ پرنګ حالات خور جهاد ملوینی شي بل ونای چې د زخمی ګوګل ویني و صوبدا غرنګ پرنګ حالات خور جهاد ملوینی شي بل ونای چې د زخمی ګوګل ویني صبر بوي د غم شرونه جوړوینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا ودر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا ودر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا ودر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا ودر کمر کی استا سلی بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا ولد جدا خضرا سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ولد جدا خضرا سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ګران جدا ایشو زخمی زړونه سوازمینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بدر کمر گیا داسی ہے بیزی رزینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا
बुजुर्ग आलिम दीन, मुफस्सर, आलमी स्कॉलर और दारुल हक्कानिया अकोड़ा खटक के शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए। डॉक्टर शेर अली शाह गुज़िश्ता कई माह से दिल के आर्जा समेत मुख्तलिफ अवारिज़ में मुब्तला थे। चंद रोज़ कबल तकलीफ बढ़ने की वजह से इन्हें पेशावर के निजी अस्पताल में दाखिल करवाया गया और अफाके के बाद इन्हें घर मुंतकिल कर दिया गया। ताहम नमाज जुम्मा के बाद अचानक इनकी हालत बिगड़ गई और असर के वक्त शेखुल हदीस 86 साल की उम्र में इस दारे फानी से कूच करके। शेखुल हदीस डॉक्टर शेर अली शाह का ताल्लुक सादात खानदान से था। वालिद साहब कुदरत अली शाह जमींदार थे। मौलाना मरहूम खुद भी खेती बाड़ी करते थे। उन्होंने जामिया हक्कानिया से इब्तदा से दौरे हदीस तक की तालीम हासिल की। 1955 में सनद फरागत हासिल करने के बाद शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल हक की ख्वाहिश पर जामिया हक्कानिया से मुंसलिक हुए। 1973 में जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए। वहाँ से PhD की डिग्री समेत शोबा क़ज़ा में एमफिल किया। 11 से 12 साल जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में तालीम हासिल करने के बाद कराची तशरीफ लाए और दारुल उलूम कुरंगी और जामिया अरबिया एहसनुल उलूम में 2 साल उस्ताजुल हदीस की हैसियत से मुंसलिक रहे। 1996 में दोबारा जामिया हक्कानिया से मुंसलिक हुए और उस्ताजुल हदीस की हैसियत से खिदमात सरअंजाम देते रहे। बाद अज़ां शेखुल हदीस मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फरीद के इंतकाल के बाद शेखुल हदीस के मनसब पर फाइज हो गए और आखिर दम तक इस मनसब जलीला पर फाइज रहे। उन्होंने शेख तफसीर मौलाना अहमद अली लाहौरी और हाफिजुल हदीस मौलाना अब्दुल्ला दरखास्ती से कुरान मजीद की तफसीर पढ़ी। मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह के हम सबक साथियों में जामिया हक्कानिया कोड़ा खटक के मुहतमीम मौलाना समीउल हक, मौलाना मूसा रूहानी अलबाजी और दीगर नामवर उलमा शामिल थे। मौलाना को इंग्लिश, अरबी, फारसी और दीगर ज़ुबानों पर कमाल महारत हासिल थी। मौलाना को अपने वक़्त के अरब व अजम के अकाबिर उलमा से खुसूसी न्याज़मंदी का शर्फ भी हासिल था और तमाम अकाबिरीन उलमा इनसे निहायत एहतराम से पेश आते थे। मरहूम आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की सरपरस्ती करते थे और आप पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हज़ारों उलमा और मशाइख के उस्ताद थे। उन्होंने तदरीस के साथ साथ अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ जिहाद में बुनियादी हिस्सा लिया। इनकी उम्र तकरीबन 86 बरस थी। उन्होंने तफसीर और हदीस और दीगर उलूम में कई अहम तसानीफ लिखी। दरियासना मुल्क के मुमताज़ उलमा इकराम, मजहबी और सियासी कायदीन ने मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह की रहलत पर गहरे रंज व गम का इजहार करते हुए कहा कि मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह का इंतकाल आलिम इस्लाम के लिए एक बड़ा सानिहा है। मौलाना की वफात से पैदा होने वाला अखलाक कभी पुर नहीं किया जा सकेगा। मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह को अल्लाह ने बेपनाह खूबियों से नवाजा था। मौलाना की इल्मी, दीनी, तहकीकी, तदरीसी और मिली खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। वफाकुल मदारिस अरबिया पाकिस्तान के रहनुमा शेखुल हदीस मौलाना सलीमुल्लाह खान, मौलाना डॉक्टर अब्दुल रज़ाक सिकंदर, मौलाना मोहम्मद हनीफ जालंधरी और मौलाना अनवारुल हक ने मुश्तरका बयान में कहा कि आलम इस्लाम के नामवर आलिम दीन और मुहद्दिस मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह की रहलत आलम इस्लाम के लिए बड़ा सानिहा है। मौलाना की इल्मी और दीनी खिदमात आब ज़र से लिखने के काबिल हैं। जामिया अरबिया एहसनुल उलूम के मोहतमीम शेखुल हदीस मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़रवली खान ने कहा कि मौलाना डॉक्टर शेर अली शाह के इंतकाल से आलम इस्लाम एक अज़ीम मुहद्दिस, फ़क़ीह और मुफस्सिर से महरूम हो गया। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना समीउल हक, मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल मौलाना अब्दुल रऊफ़ फ़ारूक़ी समेत दीगर उलमा ने मौलाना की वफ़ात को बहुत बड़ा सदमा करार दिया। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फ़ज़ल रहमान ने कहा कि मौलाना के इंतकाल की खबर से वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह। ज़मा इज्जतमंदो द ईमान नफस मोय नेमत द इल्म नेमत ते अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला तासो का इल्म माने मुशर्रफ करिए। अल्लाह ताला दी शेखुल हदीस से रूह खुशाल करी। अल्लाह उलमा अगरची अरब वही वला नुज़क्की अलल्लाहि अहदा, लेकिन मावर फरा तमन्ना बाहर सफरों के देर वक्त देर करे जी मशर जो, लेकिन मां सर बेदासी बर्ताव कौन न चीजें रेर बाबत मसले दगतोली गुस्ता सुदीर शुक्र गुजार चुपदी सख्त गर्मई के सख्त वर के तासरागली
ستاسو شکریہ نشم ادا کولی اللہ تعالیٰ دی آخرت کی تاسو ته د دې نعم البدل درکړي دا څومره تکلیفونه کړي دي راغلي دا د ایمان نښه ده الحمدلله موږ مسلمانان یو مؤمنان یو کم از کم کلمه خو مې ویلې ده که نه په هر مسلمان په کلمه باندې فخري لا اله الا الله محمد رسول الله الله تعالی دې وکړي چې دا کلمه دا کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله د شیخ صاحب نصیبه شي او الله تعالی دې خطونه یې لیکلي بیا دا داسې معلومېده چې ده ته الهام شوی او ده ته خطونه لیکلي ما لا خپل خط نه دی لیکلی چې ما نه دی لیدلی چې ما ته یې څه ویلي دي او یو خط تاسو واورېدو یو خط دا ابوظبي یو شیخ ته دا جومات فاطمه چې جوړ کړی د هغه په نوم یې لیکلی هو د کور والا او پته نه شي چې هغې کې څه عجایبات غرایبات مې لیکلي او به چاپکۍ ټول الله تعالی دې تاسو ټول وبخي او الله تعالی دې څومره چې زمونږ مشران کشران وفات شوي دي الله تعالی دې غریق رحمت کی او الله تعالی دې تاسو ته اجر عظیم درکړي او موږ ته دې الله تعالی صبر جمیل راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين شیخ الحدیث ودرګ مرګي استا سلی بیزی رسینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا ودرګ مرګي استا سلی بیزی رسینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا بڼکه خدن راغې تو جن کډه باروینا ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکړو وازل مرګیا ټول ګرنګل دې پریشان نکړو ګران جدا ایشو زخمی زړونه سوازوینا بڼکه خزن راغې تو تن کډه باروینا بدر قمر گیا داسی ہے پیاسی رسینا بن کے خزن راغے تو تین کڈے باروینا بن کے خزن راغے تو تین کڈے باروینا دادا خلے بردل کی گلان دا خزان کرل خوان دلال دا سمرد دا خلی شازل میان کرل و دادا خلے بردل کی گلان و تا خزان کرل وخوان دلال دا سمرد دا خلی شازل میان کرل دن بردے شہید اسماعیل خورو تا وروینا بن کے خزن راغے تو کین کڈے باروینا ودر کمر کی استا سلی پیاسی رسینا بن کے خزن راغے تو کین کڈے باروینا بن کے خزن راغے تو کین کڈے باروینا سوبستا دلا سپار گور کے جاڑا گانوی او بیا بل ہر گور نہ جنازے زمونگ روانی سوبستا دلا سپار گور کے جاڑا گانوی یا بل ہر گور نہ جنازے زمونگ روانی سوبستا سلی دسرو گلانو لو گوینا بن کے خزن راغے تو جن کھڑے باروی وڈر کمر کی استا سلی بیزی رسینا بن کے خزن راغے تو جن کھڑے باروینا بن کے خزن راغے تو جن کھڑے باروینا صوبتا غرنگ پرنگ حلق فرجہد ملوینی وشی بلے ونائی جدا زخمی زخمی کو گلوینی صوبتا غرنگ پرنگ خلق فرجہد ملوینی شی بلے ونائی جدا زخمی زخمی کو گلوینی صوبتا غرنگ پرنگ حلق فرجہد ملوینی شی بلے ونائی جدا زخمی زخمی کو گلوینی سپور بوی بغم شرونا جوڑوینا بن کے خزن راغے تو تین کھڑے باروینا
ودرگم کیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروی ودرگم کیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودرگم مرگیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودرگم مرگیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکڑو وازل مر گیا ڈول گرنگل دے پریشان نکڑو ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکڑو وازل مر گیا ڈول گرنگل دے پریشان نکڑو گرانا جدا عشق و زخمی زرون سوازوینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بدر خمر گیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا دادا خلے بردن کی غلام دیتا خزان کرل خوان دلال دے سمرد دا خلی شازل میان کرل وتا دخلی بلدن کی گلان وتا خزان کرل وخوان دلال دے سمرد دا خلی شازل میان کرل دن بندے شہید اسماعیل خورو دا وروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر کمر گیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا سوپستا دلا سپار گور کے جاڑا گانوی وہ بیا بلے ہر گور نہ جنازے زمونگ روانی سوپستا دلا سپہر کور کے جاڑا گانوی یا بلا ہر کور نہ جنازے زمونگ روانی سوپستا سلی دسرو گلانو لو گوینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر کمر گیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا صوبتا غرنگ پرنگ حلق فرجہد ملوینی وشی بلے ونائی جتا زخمی زخمی کو گلوینی صوبتا غرنگ پرنگ خلق فرجہد ملوینی شی بلے ونائی جتا زخمی زخمی کو گلوینی صوبتا غرنگ پرنگ حلق فرجہد ملوینی شی بلے ونائی جتا زخمی زخمی کو گلوینی سپورے بوی دغم شرونا جوڑوینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر گمر کیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر گمر کیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر گمر گیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ودر گمر گیا ستاسی لیبیزی رسینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا بڑھ کے خزن راگے تو جن کڑے پاروینا ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکڑو وازل مر گیا ڈول گرنگل دے پریشان نکڑو ولد جدا خضر سعید بغوان لما نکڑو وازل مر گیا ڈول گرنگل دے پریشان
پریشان کړو ګران جدای شو زخمی زړونه سوځوینا بلکې خزن راغی تو تن کډه پاروینا بدر قمر گیا داسی ہے پیاسی رسینا بلکې خزن راغی تو تن کډه پاروینا بلکې خزن راغی تو تن کډه پاروینا دادا خپل بدر کې ګلان د خزان کړل خوند لاند سمرد د خپل شذل میان کړل وتا د خپل بدر کې ګلان وتا خزان کړل وخوند لاند سمرد د خپل شذل میان کړل دین پر شهید اسماعیل خور ته وروینا بلکې خزن راغی تو کین کډه پاروی او بدر قمر کی استا سلی پیاسی رسینا بلکې خزن راغی تو کین کډه پاروینا بلکې خزن راغی تو کین کډه پاروینا سپستا دلا سپار کور کې جاړه غانوي او بیا بل هر کور نه جنازه زمونږ روانې وي سپستا دلا سپهر کور کې جاړه غانوي یا بل هر کور نه جنازه زمونږ روانې وي سپستا سلی دسرو ګلانو لو کوینا بلکې خزن راغی تو جن کډه پاروي ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم لا تحرمنا اجرك ولا تفتنا بعده واغفر لنا